अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नबीला के साथ आप सेकंड पार्ट देख रहे हैं प्रोग्राम इल्म इस्लाम और दुनियावी इल्म के साथ 2020 21 सफ़र। तो आज हम फिर एक अच्छा टॉपिक लेकर आए हैं और लोगों को बहुत पसंद आएगा। लोग जो हैं वो इल्म हासिल करेंगे। आज हम बात करेंगे कि जैसे बहुत से लोग जो हैं वो फ़िरक़ों के मुख्तलिफ़ बातों पे एतराज़ात करते हैं, जो बेइल्म होते हैं, बेवकूफ़ लोग होते हैं। इसी तरह वो अली अली कहने पे एतराज़ात करते हैं। इस टॉपिक पर जब मैंने बात की तो मुझे लोगों ने कहा कि आप पहले अहले तशरीह थी, इसलिए आप जो है इस टॉपिक को निकाल कर लाई हैं। आप असल में अहले तशरीह ही हैं और अहले सुन्नत नहीं बनी है, जबकि ऐसी कोई बात नहीं है। ये तो अल्लाह ताला जो है नीयत सच्ची वो जानता है कि अहले सुन्नत अहले तशरीह की बात नहीं है, बात है सच्चे मुसलमानियत की। और अहले सुन्नत जो है वो एक सच्चे मुसलमानियत की तरफ हमें ले जाता है, जिसमें कोई फ़िरक़ा नहीं होता। मुझे जब मैं बनी अहले सुन्नत तो मुझे लोगों ने कहा आप देवबंदी बन जाइए, आप ऐसा करें मुसलमानियत छोड़ दीजिए, आप हिंदू बन जाइए। तो बात तो ये है कि आप सच्चे मज़हब को जब पकड़ते हैं तो एक वो सच्चा मज़हब होता है। तो मैं एक सच्चे मज़हब में हूँ। तो कहने वाले जो हैं वो अब उनको क्या कह सकते हैं भाई, अल्लाह ताला जो है उनको नेक हिदायत दे। बात यह है कि जो एतराज़ करने वाले हैं उन्होंने कहा कि भाई अली अली ज़्यादा ही शिया करते हैं, क्यों वो या अल्लाह या अब्बास या हुसैन या रसूलुल्लाह या फिर सबको मिलाकर क्यों नहीं करते हैं, क्या इनमें खूबी नहीं है? मैं जैसा कि बताया कि मैं इस्लाम को पढ़ती हूँ। मौलाना मुफ्ती इमरान बशीर, मुफ्ती शहरियार, मौलाना ज़ाकिर नाइक और मौलाना तारिक जमील कईयों के दर्स सुनती हूँ और इनके खिताबात में मैं शामिल हो चुकी हूँ और इनसे मैं मिल भी चुकी हूँ। और कोशिश होती है मेरी कि मैं इनसे मुलाकात कर सकूँ और एक बहुत सारी मेरी आलमाओं से मुलाकात होती है। मैं कोशिश करती हूँ कि उनके दर्स में जाऊँ। इसी तरह मेरी बात इस सिलसिले में एक मौलाना साहब से हुई तो उन्होंने कहा कि बहुत बड़े मौलाना है, मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूँगी। तो उन्होंने कहा है कि देखो शिया सिर्फ़ अली का नाम लेकर अपने फ़िरक़े को शिया है बता रहे होते हैं। जैसे हम या रसूलुल्लाह का नारा लगा कर बता रहे होते हैं कि हम रसूल के चाहने वाले हैं, लेकिन हम में भी बहुत से लोग सच्चे नहीं हैं। तो जैसा कि मैंने कहा कि बाज़ अहले सुन्नत भी आखिरी जो खलीफा और इमाम अली का नारा लगाते हैं, इस तरह शिया भी लगाते हैं, तो कोई वो बड़ी बात नहीं। लेकिन जो अल्लाह ताला का नाम लेता है साथ और अली का नाम भी लेता है, अहले बैत के लोगों का नाम और रसूलुल्लाह का नाम लेता है, या क्रिश्चियन की बात करें वो ईसा के साथ और भी लोगों का नाम लेते हैं अपने बड़े, तो लेने वाला मानने वाला वो सच्चा क्रिश्चियन होगा और वो बहुत ही सच्चा मुसलमान होगा जो सबको मानेगा। तो फ़िरक़े की क़ैद में किसी को नहीं होना चाहिए, लेकिन जो है वो अपने अपने लोग फ़िरक़े की क़ैद में हैं। कोई इंसान चाहे रसूल अल्लाह या खलीफा के जो इखलाक़ है, इंसानियत को नहीं मानता है, उनका ग़ुलाम वो सच्चा हो ही नहीं सकता, या वो अली के बताए हुए रास्ते पर नहीं चल सकता। ऐसे इंसान का हो सकता है कि कोई अपना फ़ायदा हो, मौलाना साहब ने कहा। और दूसरी बात ये भी आई है कि जो अली अली नहीं करता है उसका शिजरा ख़राब है, जबकि मौलाना साहब ने इसका जवाब बड़ा अच्छा दिया कि अल्लाह रसूल या अली खुलफ़ाए राशिदीन को जो नहीं मानते, अल्लाह अहले बैत और रसूल उसे भी नेमत से नवाजते हैं। तो मौलाना साहब ने भी कहा कि आप परेशान ना हो इस बात पे कि आपका शिजरा किसी को ना मानने से ख़राब होता है या किसी पैरोकार को ना मानने से ख़राब, ऐसी कोई बात नहीं। आपका शिजरा ख़राब नहीं होता है जब तक कि आप पूरी तरह गलत ना हो। और शिजरा जो है वो किसी का भी ख़राब हो सकता है गलत काम करने की वजह से। आप अपना शिजरा ठीक कर लें, यानी अपने जो आपके पुराने नस्ल हैं वो अगर गलत काम करते आए हैं तो आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप अपनी नस्ल को अच्छा बनाएं और अपनी नस्ल को अच्छी बात सिखाएं, अपना शिजरा ठीक करें। आपको क्या पता कि कौन सी बात अल्लाह ताला को किसकी नीयत सच्ची है और क्या बात जो है वो अल्लाह को पसंद है। अल्लाह या अली या रसूल खुदा यहाँ पर खड़े नहीं हैं किसी की ज़बान को रोकने के लिए। जिसको भी सज़ा मिलेगा वो क़ब्र में मिलेगा। अगर कोई गलत काम भी करता है तो अगर दुनिया में सज़ा नहीं मिलता तो वो क़ब्र में मिलता है, या फिर क़यामत जब आएगी तब मिलेगा। तो एक बात हमें ये ज़हन में रखना चाहिए कि हम सब ने उस परवरदिगार के पास जाना है। अल्लाह ताला ने कुरान नाज़िल किया है, अल्लाह ताला ने पैगंबर नाज़िल किया है, हर कौम पे नाज़िल किया है ताकि वो इन बड़े लोगों की बातों से, किताबों से वो लें और अच्छी बात सीखें और लोगों तक फैलाएं। ये आपने फ़ैसला करना है कि आप किस तरफ जाना चाहते हैं, जो शिया हैं या अहले सुन्नत। शिजरा ख़राब किसी के कह देने से, फ़िरक़ा बुरा कह देने से होता नहीं।
آپس میں تفریقات نہیں ڈالنا چاہیے. لہذا جو لوگ نام لیتے ہیں رسول اللہ کا زیادہ اور باقی کا نہیں لیتے ہیں، یا علی کا نام لیتے ہیں زیادہ لیکن ان کے کام اچھے نہیں ہیں، ہو سکتا ہے کہ ان کے پیچھے کوئی ان کا اپنے مذہب کو فروغ دینے کا مقصد ہو یا پھر ان کو کچھ سپورٹ ہو رہی ہو، تو اس میں ہم کون ہوتے ہیں اعتراض کرنے والا؟ اس کی پوچھ گچھ کرنے والا پروردگار ہے، اللہ تعالیٰ ہے، رسول اللہ اور جو ہے حضرت علی کرم اللہ وجہ. جیسے کہ میں نے بتایا کہ ماں کی جو گود ہوتی ہے وہ آپ کی درسگاہ ہے، تربیت گاہ ہے، استاد کی ہے. تو نہ آج کل اسکولوں میں وہ بات ہے، نہ آج کل کی ماؤں میں اتنا وقت ہے، اور نہ ہی ان کے پاس اتنی معلومات ہے کہ وہ اپنے بچوں کو سکھا سکیں. اپنے لیے اچھی بیوی تو ڈھونڈتے ہیں لیکن اپنے اچھی ماں نہیں ڈھونڈتے ہیں. شریک حیات کے ساتھ ساتھ جس میں شریک حیات بہت زیادہ اچھی ہوگی اس میں ماں بھی ہونی چاہیے. اور ایسا ہوتا ہے کہ آپ کی شریک حیات جو ہے وہ آپ خوبصورتی دیکھ کر تو اس کو شادی کرتے ہیں، لیکن نہ وہ شریک حیات اچھی ہوتی نہ وہ ایک اچھی ماں ہوتی ہے. تو اسلام کے خلاف جو ہے وہ بات ڈالی جاتی ہے، ایک ماں یعنی ایک والدین ڈالتے ہیں یا معاشرہ ڈالتا ہے. تبھی ہم جو ہے وہ علی کہنے پہ یا رسول اللہ کہنے پہ اعتراض کرتے ہیں اور دیگر چیزوں پہ اعتراضات کرنا شروع ہو جاتے ہیں، جبکہ ان چیزوں کی معلومات جو ہے وہ ہمیں مل نہیں سکتی، کبھی کبھی مل جاتی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے بہت سی باتوں میں پردہ رہنے کو کہا ہے، ایک یہ بھی بات ہے. تو آخر ہم سے ان چیزوں پہ کئی سوال و جواب ہوگا اللہ تعالیٰ کہ ہاں ہم آخر بڑے لوگوں کو کیوں بیچ میں لا کر یہ بات کرتے ہیں کہ علی علی کیا جاتا ہے، رسول اللہ کیا جاتا ہے. تو بڑے لوگوں کو بیچ میں نہ لایا جائے. ہمیں مذہبی ڈرامے چینل پہ ہونے چاہیے. ہمارے چینل ہمارا کیا کر رہا ہے؟ کبھی اس نے حضرت عثمان غنی پہ، کبھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہ، کیا حضرت امام حسین عسکری علیہ السلام پر، امام جعفر صادق رضی اللہ عنہ پہ کوئی ایسا ڈرامہ، مذہبی ڈرامہ بنایا ہے؟ لوگوں کو معلومات ہے کوئی ایسی دین کی، یا کوئی ایسا پروگرام جو پچھلی باتوں کو، تاریخ کو دہرایا جاتا ہو؟ ایسا کوئی پروگرام بھی ہمیں نظر ٹی وی پہ نہیں آتا ہے. چند چینلز ہیں پاکستان میں اور اس میں بھی جو ہے مذہب کی جو اہم بات ہے، بہت ساری پیچھے کی بات آپ کو نہیں پہنچتی. اگر پہنچتی بھی ہے تو بدل کر کے پہنچتی ہے بعض اوقات. اس پر جب میں نے کسی میڈیا کے صاحب سے کہا تو یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم مختلف فرقوں کے حوالے سے ڈرامے بنائیں گے، ذات پات کے حوالے سے، تو ملک میں جھگڑا ہو سکتا ہے. تو یہ تو بات اس وقت سوچنی چاہیے تھی تاریخی زمانے میں کہ آپ کو اسلام میں کیا چیز چھپانا ہے، کیا چیز نہیں چھپانا ہے. اور جب چھپایا گیا ہے تو ایسا کوئی قانون ہونا چاہیے کہ جو شیعہ غلط بات کرے یا جو اہل سنت غلط بات کریں بڑے لوگوں کے بارے میں، یا کوئی عام بھی چھوٹی سی بات کرے، کوئی اعتراض کرے جو بلا وجہ کا اعتراض بنتا ہو بڑی شخصیت کو بیچ میں لا کر، تو اس پہ قانون ان کو پتہ ہو کہ مجھے یہ اس بات پہ سزا ملے گی، تو وہ جو ہے مسجد سے وہ بات نکل کر، امام بارگاہ سے نکل کر وہ بات کبھی بھی نہ جائے. آپ نے کبھی سوچا کہ جو فیشن شو ہوتے ہیں ان کو زیادہ تر مرد حضرات دیکھنے کے لیے آتے ہیں، کبھی کوئی عورت تو وہاں موجود بہت کم ہی ہوتی ہے فیشن شو دیکھنے کے لیے. ہم جو ہے وہ مرد حضرات کو فیشن دکھا رہے ہوتے ہیں جو کہ اسلام میں حرام ہے. جیسے کہ میوزک کے بارے میں اسلام میں حرام ہے، تو اس کی کوئی وجہ ہے کہ آپ جو ہیں وہ مردوں کو غلط راہ پہ لے جا رہے ہیں. اس کے علاوہ جو میوزک کے ذریعے آپ جو ہے غلط راہ پہ لے جا رہے ہیں لوگوں کو. اگر آپ اپنی فیملی میں ایک بات اپنے بچے کو غلط بتاتے ہیں، یا خاندان کے کسی فرد کو بتاتے ہیں، یا مسجد سے امام بارگاہ اور مسجد میں کیا جاتا ہے بات، تو وہ نکل کے ایک بات کہاں سے کہاں جاتی ہے. تو حکومت جو ہے وہ پیسوں کے لیے کام کرتی ہے. مذہب کی روک تھام، جو غلط بات ہوتی ہے مذہب کے حوالے سے، وہ بھی حکومت اس پہ توجہ نہیں دیتی ہے. بہت سارے علاقوں میں ابھی دیکھیں تھے صحابہ کے حوالے سے کوئی بات جو ہے اہل تشریح نے غلط کہا ہے. مجھے تو علم نہیں ہے اس بارے میں، ابھی جب میں علم حاصل کروں گی تو پھر میں کچھ کہہ سکتی ہوں کہ اس پہ جو ہے وہ کہا نہیں گیا، روک تھام جو ہے وہ سختی سے ابھی بھی نہیں ہوئی ہے. تو خلفائے راشدین ہو یا اہل بیت ہوں، سب کی اچھی اچھی باتیں ہیں، اور جو آپس میں تفریقات ڈال رہے ہیں اللہ تعالیٰ جو ہے ان کو نیک ہدایت دے. اور جو ہے آپ لوگ جو ہیں جو لوگ کرتے ہیں غلط بات ان میں شامل نہ ہوں. آپ بھی کوئی ایسی بات نہ نکالا کرے کہ بھائی علی علی کوئی کرتا ہے کیوں، یا رسول اللہ کیوں نہیں کرتا، یا اللہ کوئی کیوں کرتا ہے. تو ہمیں ان سب چیزوں پہ نہیں پڑھنا چاہیے کہ بھائی جو غیر مسلم ہے وہ بھی بعض اوقات اعتراض کرتے ہیں کہ بھائی تمہارے اللہ نے تمہیں کیا دیا ہے، اللہ تو سب کو دیتا ہے. بہت سارے ایسے غیر مسلم ہیں، میں سب کی ہرگز بات نہیں کر رہی ہوں. جو ہے مسلمانوں میں تو بہت غیر لوگ ہیں.
تو ہمیں جو ہے ان سب چیزوں کی جب سزا ہوگی تو وہ چاہے غیر مسلم ہو چاہے وہ ہم مسلمان میں سے کوئی ہو، تو جب تک سزا جو ہے گورنمنٹ جاری نہیں کرے گی، اس پہ پابندی نہیں لگے گی، کیونکہ اسلام میں بھی اس کی جو ہے سزا پہلے ملتی تھی لوگوں کو، حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے دور میں، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں، حضرت عیسیٰ کے دور میں، تو پھر اب کیوں نہیں قانون ایسا کوئی آتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سیدھی راہ پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے، لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کرے، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں خود بخود پیدا کر دے گا۔ اگر آپ یہ سوچیں گے نہیں میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے، میں کسی انسان کو کچھ دے نہیں سکتا ہوں، تو آپ کے اچھے الفاظ، آپ کے اچھے خیالات ہی اگر آپ منہ سے نکال لیں گے تو اس کے لیے وہی کافی ہے۔ اگر آپ کے پاس ہے اور آپ جان کر نہیں دیتے ہیں، اگر جان کر لوگوں کی مدد نہیں کرتے کہ ہم کسی کی مصیبت اپنے گلے میں کیوں ڈالیں، تو اس کا سوال جواب اللہ سے ہوگا، اور آپ کو اس وقت معلوم ہوگا، تو اس وقت بیکار ہے۔ جب آپ پہ مصیبت پڑے گی تو آپ کو احساس ہوگا۔ اور بعض اوقات جو ہے اللہ تعالیٰ ہماری کرنی کی سزا ہمیں دے رہا ہوتا ہے، لیکن ہم نہیں سمجھ رہے ہوتے۔ اجازت دیجیے نبیلہ نبیل کو، پھر اگر چاہا اللہ نے زندگی رکھی، میری دعا کریے میری پوری یعنی کہ اداکار نبیل میرے ہسبینڈ کے لیے، ان کے فیملی کے لیے، اور میری زندگی کے معاملات کے حوالے سے بھی دعا فرمائیے۔ پھر کوئی پروگرام ربیع اول میں یا پھر کوئی اچھے سے موقع پہ نبیلہ آپ کے لے کر آئے گی۔ اللہ حافظ۔